अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर व आफियत के साथ होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहे। तो पिछले लेसन में हमने हुरूफ कमरी को सीखा था, मुकम्मल हुरूफ कमरी के बारे में बात की थी। आज भी हम थोड़ा सा आइडिया जो है आपको हुरूफ कमरी का दे देंगे। तो आज हम सीखने वाले हैं हुरूफ शमसी, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि हमने हुरूफ कमरी और हुरूफ शमसी को किस तरह पढ़ना है और हम कौन कौन सी गलतियां करते हैं, मुकम्मल तफसील के साथ बात करने वाले हैं। मैं हूं कारी मोहम्मद आरिफ। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप तक रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट पहुंचती रहे और आप इससे मुस्तफीद होते रहें, आपको इससे फ़ायदा पहुंचता रहे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं आज के सबक की तरफ और सीखते हैं हुरूफ शमसिया। तो आज का जो हमारा लेसन है वो हम शुरू करने वाले हैं। तो हमने इसे 3 स्टेप में डिवाइड किया है। स्ट्रक्चर हमारा यही है कि आज हम इस पर बात करेंगे। तो उसमें पहले नंबर पर तारीफ करेंगे और सेकंड नंबर पर हम कायदा करेंगे और थर्ड नंबर पर हम मिसालें करेंगे हुरूफ शमसिया की। और भी बातें हैं जो आपको बतानी है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हुरूफ कमरिया की। पिछले लेसन में हमने हुरूफ कमरिया सिखाया था। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा तो सबसे पहले हुरूफ कमरिया का लेसन देख सकते हैं। थोड़ा सा आइडिया इधर से आपको दे दूं। हमने कहा था कि 28 हरूफ हैं मुकम्मल। 28 हरूफ में से 14 जो है वो हरूफ हैं शमसिया, ठीक है, और प्लस 14 हरूफ जो है वो है कमरिया। 14 शमसिया है और 14 हरूफ कमरिया है। तो 14 हरूफ जो कमरिया थे हमने उसकी स्टेटमेंट दी थी, हक का गम अजब खौफ है। ये हमने स्टेटमेंट दी थी। अल्फाज को याद रखने के लिए हमने कहा था हक का गम अजब खौफ है। तो या फिर हमने कहा था इसे याद रखने के लिए तो आप ये स्टेटमेंट भी याद रख सकते हैं, अब भी हज्जका वखफ अकीमा। ठीक है जी, हमने कहा था ये दोनों आप याद रख सकते हैं, या फिर ये याद कर लें या फिर ये याद कर लें। तो हुरूफ कमरिया की तारीफ ये थी कि जिनके शुरू में लामे तारीफ को ना पढ़ा जाए बल्कि पढ़ा जाए, जिसमें लामे तारीफ को पढ़ा जाए। क्या था? जिनके शुरू में लामे तारीफ को पढ़ा जाता है वो हुरूफ कमरिया होते हैं। ये इसकी डेफिनेशन है हुरूफ कमरिया की कि इसके शुरू में लामे तारीफ, तो हम किसी नकीरा को मारफा बनाने के लिए हम जब उसके ऊपर अलिफ लाम को लेकर आते हैं तो वो नकीरा से मारफा बन जाता है। नकीरा से मारफा, ये अलिफ लाम हम लेकर आते हैं मारफा बनाने के लिए। जिसम यानी कि कोई भी हर्फ हो, कोई भी इसम में नकीरा हो, उसको जब हम मारफा में तब्दील करेंगे तो हम अलिफ लाम को लेकर आएंगे। तो ये हुआ हमारे पास हमज़तुल वस्ल, और ये हमारे पास हुआ लामे तारीफ। ठीक है जी, लामे तारीफ, ये हमारे पास लामे तारीफ है। और हमजा, ये अलिफ जो है ये हमारे पास हमज़तुल वस्ल है। अलिफ लाम को जब हम लेकर आते हैं तो क्या होता है, इसम में नकीरा से इसम में मारफा बन जाता है। तो हमने कहा था ये कमरिया की भी बात हो रही है। देखें, मैं आपको दिलो जान से समझा रहा हूँ, आप समझने की कोशिश करें। ये आपके लिए है ताकि आपकी कुरान मजीद में जो गलतियां हैं वो दूर हो जाए और कभी आपको लफ्ज पढ़ने में मुश्किल ना आए। तो इसीलिए मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ। तो हमने कहा था, जैसे मैं एक मिसाल लेता हूँ कलमुन की, ठीक है, तो ये हमारे पास नकीरा है, कलमुन हमारे पास नकीरा है। हमने कहा है कलमुन, जब हम इसके ऊपर अलिफ लाम को लेकर आएंगे तो ये क्या बनेगा, ये अलिफ लाम को हम ले आए
तो आगे क्या है, कॉलमुन, हम ऐसे लिख देते हैं कॉलम। ठीक है, तो ये बात आपने याद रखनी है, जब भी इसमें नकीरा लिखा जाता है तो उसके ऊपर दो तनवीन की अलामत उसके ऊपर लाजमी होती है, वो ज़बर हो दो, या फिर दो ज़ेर हो, या फिर दो पेश हो, यानी कि दो फतहा, दो कसरा और दो दमा। तो अगर तनवीन की अलामत होगी तो जब उसके ऊपर अलिफ लाम को हम लेकर आएंगे तो इसकी अलामत यानी कि चेंज हो जाती है, एक हरकत रह जाती है। ठीक है जी, इसकी हरकत चेंज होकर एक हरकत रह जाती है, दूसरी इसकी हरकत जो है ना वो क्या होती है, गायब हो जाती है, क्योंकि इसकी और इसकी नहीं बनती। यानी कि तनवीन के जब इस समय नकीरा के ऊपर हम अलिफ लाम को लेकर आते हैं तो तनवीन की अलामत नहीं रहती, बल्कि एक हरकत रह जाती है। जैसे यहाँ था कॉलमुन, तो जब हम इस पर अलिफ लाम को लेकर आए हैं तो ये हमारे पास आया है अल कॉलमु, तो ये हमारे पास क्या आया है, अल कॉलमु। तो ये मेरे ख्याल से काफ़ी है। तो हम आज बात कर लेते हैं हुरूफ शमसिया की, क्योंकि हमने हुरूफ शमसिया के अल्फाज भी सीखने हैं और अल्फाज के बाद हमने उन 14 हरूफ की एग्जाम्पल भी करनी है। तो मुकम्मल वीडियो आपने वॉच करनी है, कहीं से भी इसे स्किप नहीं करना, ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। तो जितना हो सकेगा मुझसे मैं उसे तो आपको पढ़ाने की कोशिश करूँगा। तो ये हमारे पास तारीफ है, तारीफ इसकी हुरूफ शमसिया की, हुरूफ शमसिया की हमारे पास तारीफ है। इधर मैं बड़ा करके लिखता हूँ ताकि आप लोगों को वाज़े नजर आए कि वो हुरूफ जिनके शुरू में लाम तारीफ को नहीं पढ़ा जाता, वो हरूफ जिनके शुरू में लाम तारीफ को नहीं पढ़ा जाता। अगर आपके पास कॉपी पेंसिल है तो इसे नोट कर लें। इसके बाद हम कायदा सीखने वाले हैं। कायदा जो है ना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है कि क्यों हम यहाँ पर लाम तारीफ को नहीं पढ़ेंगे और क्यों हम लाम तारीफ के पीछे वाले हर्फ को नहीं पढ़ेंगे। ये वजह है ना, कायदे में हम सीखते हैं, हर चीज़ का एक कायदा होता है ना, कानून होता है। तो ये हुरूफ शमसिया को पढ़ने का भी कायदा है, कानून है। जिस तरह हमने हुरूफ कमरिया में बात की थी, वो हुरूफ जिनके शुरू में लाम तारीफ को नहीं पढ़ा जाता, लाम तारीफ को नहीं पढ़ा जाता, वो क्या कहलाते हैं, हुरूफ शमसिया कहलाते हैं। वो कौन से हुरूफ कहलाते हैं, हुरूफ शमसिया। इतना तक समझ आ गया। उसके बाद हम करते हैं कि इनकी तादाद कितनी है। हुरूफ शमसिया की तादाद 28 में से 14 हमने बताया कमरी और 14 जो है हमारे पास वो कौन से आते हैं, शमसी। 14 हरूफ हुरूफ कमरी हैं और 14 हरूफ हुरूफ शमसी हैं। तो हरूफ शमसी की तादाद भी हमें मालूम हो गई है, हमने तारीफ भी सीख ली है। लाम को हम नहीं पढ़ते, मेरे पास है, मैं वैसे ही लिखता हूँ, ये शाजारतुन, ये मैंने क्या लिखा है, शाजारतुन। ठीक है, तो मैं कहता हूँ इसके ऊपर मैं लाता हूँ अलिफ लाम को, क्योंकि ये नकीरा है। हमें कैसे पता चला ये नकीरा है, क्योंकि इसके ऊपर तनवीन की अलामत आ रही है। इसी वजह से हमने कहा है कि ये इसमें नकीरा है, हमने इसे मार्फा बनाना है। हमने इसे मार्फा किस तरीके से बनाना है, तो हम इस पर अलिफ लाम को जब लेकर आते हैं तो ये हमारे पास है शीन। ठीक है जी, तो मैं इधर ता लगा देता हूँ। तो मैं इस पर अलिफ लाम को लेकर आया हूँ, तो ये बना है अश-शजारतु। मैं इस तरह इसे नहीं पढ़ सकता अल-शजारतु, क्योंकि हमने तारीफ में कहा है कि लाम तारीफ को हुरूफ शमसिया में नहीं पढ़ा जाता, हुरूफ शमसिया में लाम तारीफ को नहीं पढ़ा जाता। तो ये इससे समझने से पहले मैं आपको हुरूफ शमसिया लिख कर देता हूँ, वही 14 हुरूफ वो कौन कौन से हैं, आपने अपने पास इसे सेव कर लेना है। ता, सा, दाल, जाल, रो, जा, सीन, शीन, स्वाद,
ضاد लाम नून। तो ये 14 हरूफ हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 और ये 14, ये मुकम्मल 14 हरूफ हैं। तो इनमें हमने जो मिसाल दी थी आपको वो ये हरूफ था, हरूफ शमसी में से शीन था, तो हमने कहा था कि ये है शजरतुन। ठीक है जी, ये था शजरतुन, ये नकीरा है, इसके ऊपर तनवीन की अलामत है। जब हम इसके ऊपर अलिफ लाम को लेकर आते हैं तो इसकी तनवीन की अलामत जो है गायब होकर एक हरकत रह जाती है। तो ये क्या हुआ, शजरतुन। तो हमने जब अलिफ लाम को हम लेकर आए हैं तो हम क्या करेंगे, इसे डायरेक्ट ही शीन के साथ अटैच कर देंगे, तो ये बनेगा अश-शजरतु। हमने लाम तारीफ को नहीं पढ़ना, ये हमने तारीफ में, हुरूफ शम्सिया की तारीफ में पढ़ा है कि जब किसी हर्फ के ऊपर, ठीक है जी, वो हर्फ जो हुरूफ शम्सिया से शुरू हो रहा हो, जब उसके ऊपर हम अलिफ लाम को लेकर आते हैं उस वक्त लाम तारीफ को नहीं पढ़ते बल्कि डायरेक्ट ही अलिफ को शीन के साथ अटैच कर देते हैं। तो ये हमारी एग्जाम्पल हो गई। उसके बाद ये आपके पास लिखे हुए हैं बा ता सा, बल्कि नहीं, ता सा दाल दाल औजा सीन शीन स्वाबा तौजा लाम नून। दोबारा एक मरतबा रिपीट कर देता हूँ, ये इम्पोर्टेंट, बहुत ही इम्पोर्टेंट है याद रखने के लिए। ये अगर आप लोगों को याद है तो आप कभी भी कोई हर्फ गलत नहीं पढ़ सकते, बल्कि आपको पहले से पता चल जाएगा कि ये हुरूफ शमसिया है और हुरूफ शमसिया को पढ़ने के क्या रूल है। अभी हम कायदा सीखते हैं, कायदे के बाद फिर जब हम मुकम्मल इनकी एग्जाम्पल करेंगे तो आप लोगों को याद हो जाएंगे इंशाअल्लाह। तो क्या है, कितने हरूफ हैं, 14, तासा दाल दाल रोजा सीन शीन स्वादा तौजा लाम नून। तासा दाल दाल रोजा सीन शीन स्वादा तौजा और लाम नून। ये हमारे पास को नहीं पढ़ा जाता, लाम तारीफ को नहीं पढ़ा जाता। और अगर लाम तारीफ अलिफ और लाम के पीछे, अलिफ और लाम के पीछे कोई और हर्फ हो, अलिफ और लाम दोनों को नहीं पढ़ा जाता। ठीक है जी, यानी कि ये तारीफ में भी हमने पढ़ा, कायदे में भी हम सीखते हैं कि जब किसी नकीरा हर्फ पर अलिफ लाम को लेकर आते हैं तो एक तो इसकी तनवीन की अलामत गायब हो जाती है, एक हरकत रह जाती है और लाम को नहीं पढ़ा जाता। ठीक है जी, लाम तारीफ को नहीं पढ़ा जाता। तो अगर अलिफ और लाम, ये लाम तारीफ है और अलिफ से पीछे भी अगर कोई और हर्फ हम लेकर आएंगे तो उस वक्त हम ना ही अलिफ को पढ़ेंगे और ना ही लाम को पढ़ेंगे। ये हमारा कायदा है, इसको आपने मद्देनजर रखना है। किस तरह अलिफ लाम को हम नहीं पढ़ेंगे, हम कोई और हर्फ जब लेकर आएंगे वो हर्फ जो हुरूफ शमसी से शुरू हो रहे हो, ये बात आपने याद रखनी है। हुरूफ शमसी 14 है, अगर अलिफ लाम से आगे कोई हर्फ हुरूफ शमसी का है, अलिफ लाम से आगे कोई हर्फ जो अलिफ लाम के बाद शुरू हो रहा है वो हुरूफ शमसी का है, तो हम क्या करेंगे, अलिफ और लाम को नहीं पढ़ेंगे। शर्त ये है कि अलिफ से पीछे भी कोई हर्फ हो और लाम के आगे जो हर्फ है वो हुरूफ शमसी से शुरू हो रहा हो। तो हमारे पास हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ही उसे उसके साथ जोड़ देंगे। सबसे पहले जो एग्जाम्पल है, मैं इधर मिसालें मैं अगर लिखूं तो इधर है हमारी मिसालें। ठीक है, स्टेप नंबर 3 में हम मिसालें सीख रहे हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कायदा अगर आप लोगों को समझ आ गया है तो उसके बाद ये भी मुश्किल नहीं है। तो मैं इधर कुछ लफ्ज नकीरा लिखता हूं। ठीक है जी, ये नकीरा, यहां पर मैं लिखता हूं मारिफा। ठीक है, ये मारिफा। ठीक है, तो नकीरा
ادھر ہمارے وہ حرف آ جاتے ہیں، اگر آپ لوگوں نے لکھے ہوئے ہیں تو سب سے پہلے میں اگزامپل دے جہاں پر تا کی میں اگر آپ کو اگزامپل دوں، یہ ہمارے پاس ہے تا، اور یہاں پر میں اس کی نکرہ لکھتا ہوں، پھر اسے معرفہ بناؤں گا، ٹھیک ہے جو جب معرفہ بناؤں گا تو کس طرح بنے گا، کس طرح پڑھا جائے گا، اس کے بعد پھر حروف شمسیہ، تو یہ حروف شمسی میں سے ہے تا، ٹھیک ہے جی۔ میں ادھر اس کا کے لیے نکرہ لفظ لکھتا ہوں تینن، ٹھیک ہے جی، یہ ہمارے پاس کیا ہے تینن، ہمارے پاس حرف کیا ہے تینن، تو میں جب اس کے اوپر معرفہ بنانے کے لیے اس کے اوپر الف لام لاؤں گا تو یہ کیا بنے گا، ویسے ہی میں تینوں لکھ دیتا ہوں، ٹھیک ہے، تو میں اس کے اوپر الف لام کو لے کر آ رہا، یہ میں الف لام کو لے کر آیا، یہ بنا ال، تو اس کے اوپر کیا آئے گا، تنوین کی علامت غائب ہو جائے گی جب معرفہ بنے گا، یہاں پر تنوین کی علامت ہے، یہ نکرہ ہے، تو اسے میں نے معرفہ بنانے کے لیے ادھر الف لام کو لے کر آیا ہوں، جب میں الف لام کو لے کر آیا ہوں تو یہ بنا ہے تینو، ٹھیک ہے جی۔ تو جب اس کو ہم پڑھیں گے تو ہم نے قاعدے میں پڑھا ہے کہ جب الف لام کو ہم لے کر آتے ہیں تو لام تعریف کو نہیں پڑھا جاتا، میں نے کیا کیا، الف کو ڈائریکٹ ہی تا کے ساتھ اٹیچ کر دیا، میں نے کیا کیا، الف کو ڈائریکٹ ہی تا کے ساتھ میں نے اٹیچ کیا ہے، یہاں پر تینن تھا، الف لام کے آنے سے یہاں پر کیا بنا تینو، یہاں پر تنوین کی علامت غائب ہوئی اور ہم نے الف کو ڈائریکٹ ہی تا کے ساتھ اٹیچ کر دیا، ہم نے لام تعریف کو نہیں پڑھا، ہم نے لام تعریف کو نہیں پڑھا۔ تو دوسرا ہمارے پاس یہ تھا کہ الف لام سے اگر پیچھے بھی کوئی حرف ہو تو پھر ہم کس طرح پڑھیں گے، مثال یہی ہم دیکھ لیتے ہیں، ادھر مثال میں لکھ دیتا ہوں تین، ٹھیک ہے جی، تو اس میں الف نہیں، اب میں اس کے اوپر اس سے پیچھے اگر میں واو کو لے کر آتا ہوں تو کیا بنے گا ہمارے پاس وتین، ٹھیک ہے جی، سورۃ التین میں اگر آپ لوگ دیکھیں تو اس کا پہلا حرف کیا ہے وتین، وتین ہم ایسے پڑھتے ہیں نا وتین، تو یہاں پر میں واو کو لے کر آیا ہوں، اب دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ یہاں پر نہ ہی الف کو پڑھا جائے گا اور نہ ہی لام کو پڑھا جائے گا، ہم کیا کریں گے، واو کو ڈائریکٹ ہی تا کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے، وتین، واو سے تا کے ساتھ ہم اٹیچ کریں گے، یہ صرف یاد رکھیں یہ صرف اس وقت ہوگا جب حروف شمسی سے شروع ہو رہا ہو کوئی حرف، اور آپ لوگ یاد رکھیں کہ حروف شمسی کے اوپر شد کی علامت ہوتی ہے، اور ہم آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ شد کی علامت کو دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک تو حروف شمسیہ کے اوپر شد کی علامت لازمی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، شد کی علامت حروف شمسیہ کے اوپر لازمی ہوتی ہے، ہم نے کیا کیا ہے، واو کو تا سے ڈائریکٹ ملا دیا ہے، ہم نے نہ ہی الف کو پڑھا ہے اور نہ ہی لام تعریف کو پڑھا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ایک ایگزامپل ہوگی ہمارے پاس۔ اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں یہ سا کی، ہم اس کی سا کی ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں، تو یہ ہے سا، ٹھیک ہے جی، تو میں ادھر اس کی ایگزامپل لکھتا ہوں نکرہ میں، ثاقبن، ہمیں نہیں پتا کون سا ثاقب ہے، ٹھیک ہے جی، تو نکرہ ہمارے پاس ہے ثاقبن، میں اسے کیا کروں گا، اسے معرفہ بنانے کے لیے میں اس کے اوپر کیا کروں گا، الف لام کو لے کر آؤں گا، الف لام کے آنے سے اس کی تنوین جو ہے نا غائب ہو جائے گی، کیا بنے گا، الثاقب، الثاقب ہم نے کیوں پڑھا اسے، ہم نے کہا کہ جب الف لام کو لے کر آتے ہیں آگے والا جو حرف ہے وہ حروف شمسی کا ہو تو اس کے اوپر شد کی علامت ہوتی ہے اور ہم شد کو دو مرتبہ پڑھتے ہیں، تو ایسے سمجھے کہ اس سے ناانصافی ہوگی کہ شد کو ہم دو مرتبہ پڑھتے ہیں، میں پڑھوں اسے الثاقب، الثاقب، تو کیا ہوگا، ایک مرتبہ شد کو پڑھا جائے گا تو شد کہے گی کہ میرا جو درجہ ہے وہ تو دو کا ہے، مجھے ایک درجہ کیوں ملا ہے، اسی وجہ سے ہم کیا کریں گے، الف کو سا کے ساتھ ملا دیں گے، لام تعریف کو ہم نہیں پڑھیں گے، یہ ہمارا پہلا قاعدہ ہے۔ اور دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ اگر
اس سے پیچھے بھی کوئی حرف ہو، یعنی کہ یہ الف لام ہے، ٹھیک ہے، یہ الف لام ہے، اگر اس کے پیچھے مثال کے طور پر میں ایک لفظ میم لگا دیتا ہوں، ایسے امیجن کریں میں اس کے ساتھ میم لگا دیتا ہوں، تو کیا ہوگا کہ اس میم کے آنے کی وجہ سے اس کا دوسرا قاعدہ یہی ہے کہ جب حروف شمسی سے کوئی حرف شروع ہو رہا ہو، الف لام کے پیچھے کوئی اور حرف بھی ہو، تو ہم کیا کریں گے، نہ ہی الف کو پڑھیں گے اور نہ ہی لام کو پڑھیں گے، ہم کیا کریں گے، میم کو ڈائریکٹ ہی سا کے ساتھ ملا دیں گے، تو ہمارے پاس کیا بنے گا، مستقب، کیا بنے گا ہمارے پاس، مستقب، ٹھیک ہے نا، ہم میم کو ڈائریکٹ ہی سا کے ساتھ ملا دیں گے۔ اسی طرح دوسری اگزامپل دیکھ لیں، ہمارے پاس ہے دال، یہ آپ کو سمجھانے کے لیے میں بہت سی اگزامپل دے رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو یہ بات مکمل طور پر سمجھ میں آ جائے۔ میری یہی کوشش ہے کہ آپ قرآن مجید کو اچھے طریقے سے پڑھیں۔ تو دال ہے ہمارے پاس، ہم نے جب یہاں پر دال کو لے کر آئے ہیں تو نکرہ اس کا میں بنا دیتا ہوں دین، تو یہ ہمارے پاس اس کا نکرہ حرف ہے دین، ٹھیک ہے۔ تو آپ مکمل 14 حروف یاد رکھیں، مکمل 14 حروف کی پھر آپ ایک ایک ایگزامپل اپنی طرف سے اضافی کریں تاکہ یہ بات آپ کو بالکل کلیئر ہو جائے، کبھی بھی آپ اس پر غلطی نہ کریں۔ تو یہ ہمارے پاس ہے دین، تو میں اسے معرفہ بنانے کے لیے کیا کروں گا، مجھے یاد نہیں آ رہا، ہاں الف لام کو لے کر آؤں گا، کیا کروں گا میں، الف لام کو لے کر آؤں گا، تو الف لام کے لے کر آنے سے تو یہ ہمارے پاس کیا بنے گا، یہ دین ہے۔ ہاں ہم نے کہا تھا کہ دین کے اوپر جب تنوین کے اوپر نکرہ کے اوپر تنوین کی 2 علامت ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی، تو ہم جب اسے معرفہ بناتے ہیں، ایک تو الف لام کے آنے کی وجہ سے اس کی حرکت ایک رہ جاتی ہے، الدین، تو اس کی حرکت ایک رہ گئی ہے، اور ہم نے کہا ہے تو ہم نے اسے کیا پڑھا ہے، الدین، یہاں دین اور یہاں الدین، تنوین کی علامت غائب، کیوں غائب ہوئی، الف لام کے آنے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اور اگر الف لام کے پیچھے بھی کوئی اور حرف ہو، ٹھیک ہے جی، تو میں اس کے پیچھے فی دین لگا دیتا ہوں، میں نے کیا لگایا ہے، فی کو میں نے اٹیچ کیا ہے، فی کو، ٹھیک ہے جی، تو اب کیا ہوگا، نہ ہی الف کو پڑھا جائے گا اور نہ ہی لام کو پڑھا جائے گا۔ یہاں پر یہ ہوا کہ الف کو ہم نے پڑھا، لام تعریف کو ہم نے نہیں پڑھا، تو ہم نے کیا اسے الدین، ہم نے یہ نہیں کہا الدین، یا پھر یہاں پر فعل دین، ٹھیک ہے جی، اگر الف کو ہم نہ پڑھیں، لام تعریف کو، فعل دین، تو یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ آگے والا جو حرف ہے لام سے آگے والا وہ ہے حروف شمسیہ کا، اسے اگر میں توڑ کر دیکھوں الف لام دا، تو آپ لوگوں کو سمجھ ہے کہ دال جو ہے وہ حروف شمسیہ میں سے ہے، اسی وجہ سے ہم الف لام کے پیچھے فی کو لے کر آئے ہیں، تو ہم نے کیا کیا، ہم نے نہ ہی الف کو پڑھا اور نہ ہی لام تعریف کو پڑھا ہے۔ اسی طریقے سے را کی اگزامپل دیکھیں آپ لوگ، تو میں ادھر لکھتا ہوں رحمان، یہ نکرہ ہے، ٹھیک ہے، رحمان، ٹھیک ہے، تو میں اسے معرفہ بنانے کے لیے اس کے اوپر الف لام کو لے کر آتا ہوں، تو میرے پاس کیا بنے گا، الرحمن، ٹھیک ہے، تو میں نے کیا کیا، الف لام کو جب میں لے کر آیا تو میں نے لام تعریف کو نہیں پڑھا، میں نے الف کو ڈائریکٹ ہی را کے ساتھ اٹیچ کیا، اس تنوین کی الف لام کے آنے کی وجہ سے تنوین کی علامت ایک رہ گئی، اس کے بعد جب میں الرحمن، ٹھیک ہے جی، تو اس کے پیچھے میں مین کو لے کر آتا ہوں، تو میں اس کو کس طرح پڑھوں گا، تو میں اس کو پڑھوں گا من الرحمن، ٹھیک ہے جی، یہ الف بھی نہیں پڑھا جائے گا اور لام بھی نہیں پڑھا جائے گا، نون کو ہم ڈائریکٹ ہی
را کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے، یہاں پر رحمان اور یہاں پر الرحمن، اور جب تیسرا قاعدہ ہمارے پاس آتا ہے الف لام سے پیچھے کوئی حرف ہو، الف لام سے پیچھے کوئی حرف ہو تو ہم کیا کریں گے، نہ ہی الف کو پڑھیں گے اور نہ ہی لام کو پڑھیں گے۔ اتنا تک یاد رکھ لیں، اگر الف لام سے پیچھے کوئی حرف نہیں ہے تو یہ آپ کو آسانی کے لیے میں بتا رہا ہوں، یاد رکھیں کہ اگر الف لام سے پیچھے کوئی حرف نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، وہ ڈائریکٹ ہی ایسے ہے حمزۃ الوصل سے، یعنی کہ الف سے شروع ہو رہا ہے، الدین سے شروع، ایسے امیجن کریں الدین کو آپ دیکھ لیں تو اس کے الف لام سے پیچھے کوئی حرف نہیں ہے، تو ہم نے کیا کیا ہے، ہم نے صرف لام تعریف کو نہیں پڑھا، اور اگر لام تعریف سے الف لام سے پیچھے کوئی اور حرف آ جائے تو ہم نہ ہی الف کو پڑھیں گے اور نہ ہی لام کو پڑھیں گے۔ اسی طریقے سے سین کی اگزامپل لے لیں، سین کی، تو میں ایسے ادھر لکھتا نہیں ہوں، ایسے آپ کو جلدی میں سمجھا دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کا ٹائم بھی سیو ہو جائے، کافی لمبی کلاس ہو گئی ہے، تو میں والسماء کی مثال لے لیتا ہوں۔ پہلے میرے پاس تھا سماؤن، ایسے امیجن کریں سماؤن، سین جو ہے وہ حروف شمسیہ میں سے ہے، تو سین کو میں نے کہا یہ سماؤن میرے پاس نکرہ ہے، جب میں اس کے اوپر الف لام کو لے کر آؤں گا تو کیا بنے گا، السماء، ٹھیک ہے، تنوین کی علامت غائب ہو جائے گی، ایک حرکت رہ جائے گی السماء، پر میں نے کیا کیا، الف کو ڈائریکٹ ہی سین کے ساتھ ملایا، میں نے لام تعریف کو نہیں پڑھا، ٹھیک ہے جی، یہ قاعدہ ہے اس کا، لام تعریف کو نہیں پڑھا جاتا۔ اور دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ جب السماء الف لام سے پیچھے ہم کوئی اور حرف لے کر آئیں گے، وہ حرف جو حروف شمسی سے شروع ہو رہا ہوں، یہ بات آپ نے بار بار میں دہرا رہا ہوں، یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ آگے والا لفظ الف لام سے آگے والا بھی حروف شمسی کا ہو، ٹھیک ہے جی، جیسے ادھر ہے دین، دال ہے، سا ہے، سین ہے، تا ہے، ٹھیک ہے جی، تا ہو، سا ہو، دال ہو، دال ہو، را ہو، زا ہو، سین ہو، شین ہو، صاد ہو، طا ہو، ٹھیک ہے جی، تو طا زا ہو، لام ہو یا پھر نون ہو، اگر یہ حروف ہوں گے تو ہم کیا کریں گے، ہم الف لام سے پیچھے اگر کوئی اور حرف آئے گا، مثلا میں والسماء کے اوپر الف لام کے پیچھے واو کو لے کر آتا ہوں تو میرے پاس کیا بنے گا، والسماء، والسماء، تو میں نے کیا کیا، نہ ہی الف کو پڑھا اور نہ ہی لام کو پڑھا۔ اسی طریقے سے ساری اگزامپل آپ لوگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے، تو میں ایک مرتبہ ادھر پھر وہ حروف لکھ دیتا ہوں۔ یہ ہمارے پاس ہے تا، سا، دال، لام، را، زا، سین، شین، صاد، ضاد، ٹھیک ہے، تو یہ 14 حروف ہیں، ان کو آپ نے یاد رکھنا ہے، قاعدہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کا اس لیسن کے متعلق آپ کا کوئی کوئسچن ہے تو آپ کمنٹ باکس میں لکھیں، ہم انشاءاللہ آپ کو ریپلائی کریں گے۔ آج ہم نے حروف شمسیہ یعنی کہ سن لیٹرز کے اصول سیکھے ہیں، قاعدہ سیکھا ہے، اس کے بعد کتنے حروف ہیں یہ سیکھے ہیں، اور یہ سیکھا ہے کہ اس کے اوپر یعنی کہ حروف شمسیہ کے اوپر شد جو ہے نا وہ لازمی ہوتی ہے، اور پھر نکرہ سے معرفہ کس طرح بنانا ہے، اور معرفہ سے پھر الف لام کے پیچھے جو حرف ہو اس کو کس طرح پڑھنا ہے۔ تو آج ہم نے یہ سیکھا ہے، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو ہمارے اس لیسن کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں ان لوگوں تک جن کو اس چیز کی ضرورت ہے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ لیسن میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔